हाय दोस्तों, मेरा नाम आसिम दाद है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं सर आसिम। दोस्तों, जो आज हम लोग बुक की समरी करने वाले हैं वो है पाकिस्तान एंड द सी, जिसका टाइटल है एक्सट्रीमिज्म, सोसाइटी एंड द स्टेट, जिसका अतर है मदीहा अफजल। मदीहा अफजल ने इस बुक को बहुत खूबसूरत अंदाज से लिखी है, जिसमें वो एक्सट्रीमिज्म को इंटरलिंक करती है सोसाइटी और स्टेट के साथ। इससे पहले कि हम लोग इस बुक की समरी करें, हम लोग कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान में टेररिज्म ख़त्म क्यों नहीं हो रही? क्या आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान में टेररिज्म में दिन ब दिन इजाफा होती जा रही है? क्या आपने कभी ये भी सोचा होगा कि लोग इंतहा पसंद क्यों होते हैं? इन क्वेश्चंस का जवाब जब हम समरी इस बुक का करेंगे हमें मिल जाएगा। तो आते हैं, इस बुक की समरी कर लेंगे चैप्टर वाइज। इसमें से मुख्तलिफ चैप्टर है। जो इसमें जो फर्स्ट हमारे पास चैप्टर है वो है अ कंट्री ऑफ रेडिकल्स नॉट क्वाइट। क्या ये मुल्क है इंतहा पसंद लोगों की? इसमें दोस्तों इस चैप्टर में वो एक्सप्लेन करती है और एक सर्वे बेस्ड है। पहले चैप्टर जाके मुख्तलिफ पाकिस्तान में मुख्तलिफ स्कूल्स पे जाके और स्टूडेंट्स की इंटरव्यू लेती है, उनका फेवर पूछती है कि उनका क्या फेवर है इन टेरर ग्रुप के साथ। कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी तक इनको फेवर कर रहे हैं। तो इसमें वो पूछता है कि मुख्तलिफ स्टूडेंट्स हैं, जिसमें 25% अभी तक ऐसे स्टूडेंट हैं जो मुख्तलिफ टेरर ग्रुप्स को फेवर करते हैं, और उनमें से 78% ऐसे स्टूडेंट हैं जो एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट को फेवर करते हैं। क्योंकि हमारी एक एक पहले से ही सोच बनी है और इवन स्टूडेंट्स की कि इस्लाम और वेस्ट के दरमियान एक कन्फ्लिक्ट है। तो उसकी ही वजह से जो है ना, इसमें बहुत ही ज़्यादा फेवरिज्म है, इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। और दूसरी वो बात कहती है कि ये जो एक्सट्रीमिज्म और फेवरिज्म है जो है ना इन टेरर ग्रुप का, ये उन लोगों में ज़्यादा पाए जाते हैं जो ज़्यादा रिलीजियस होती है, या उन लोगों में जो ज़्यादा नेशनलिज्म को फॉलो करते हैं। तो इनमें हमारे पास जो है ना फेवरिज्म इन चीज़ का। जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारे पास बॉर्न टू इट्स नरेटिव द पाकिस्तानी स्टेट एंड टेररिस्ट ग्रुप्स। यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ टेररिस्ट ग्रुप के साथ कैसे रिस्पॉन्स रही पाकिस्तान के साथ, ये वो एक्सप्लेन करती है। इसमें ये बताती है टीटीपी ग्रुप की, जिसमें से बहुत ज़्यादा उसने पाकिस्तान पे अटैक किए, जिसमें से वो एग्जांपल देती है 2016 के, जिसमें से वो जब लायर्स की प्रोटेस्ट चल रही थी वहाँ पे अटैक हो गया। यानी 70 to 80% वहाँ पे जो लायर्स है वो मर गए। तो उसके बाद इसने ही जो है ना इसको इस अटैक को उसने जो है ना एक्सेप्ट कर लिया था कि हम लोगों ने किया है। फिर उसके बाद पाकिस्तान ने इनके साथ निगोशिएट करने के फैसला कर दिया, इनको बताया कि अपना एक कमेटी बनाओ, अपने मेंबर सेलेक्ट करो, हम लोग इस पर मिल के बात करते हैं और इसको हल करते हैं। फिर उसके बाद इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, नेगोशिएट भी नहीं हुआ। फिर उसके बाद जो हमारे पास टीटीपी ग्रुप है उसने अटैक किया पाकिस्तानी एयरपोर्ट पे। 40 कॉप्स थे, सिपाही थे, उन लोगों को मारा। फिर उसके बाद ये पूरा जो है ना कैंसिल हो गया, इसके बाद नेगोशिएट नहीं हो सका। फिर वो बता रही थी इन टेररिस्ट ग्रुप्स के साथ उनकी मकसद क्या है, चाहते क्या है। असल में जब इनसे पूछा गया तो ये इनका जो मेन मकसद होता है कि इस्लामिक लॉ को लाना, शरिया लाना। क्योंकि जब भी आप इनसे पूछो तो वो आपको रेफरेंस कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना के देंगे, क्योंकि उसने, वो कहते हैं कभी उसने एक सेकुलर वर्ड कभी भी इस्तेमाल नहीं किया कि इस मुल्क के लिए ये एक सेकुलर मुल्क है। दूसरी, कायद अज़म ने खुद कहा था कि इस्लाम इज़ द कोड ऑफ लाइफ। उसने ये वादा भी किया था कि पाकिस्तान में इस्लामिक गवर्नमेंट होगी। तो जब भी आप लोग उनसे पूछते हैं तो वो रेफरेंस वहाँ से देंगे कि ये जो पाकिस्तान है इस्लाम के नेम पर ही बनी है। तो इसी वजह से वो ज़्यादा इस पर आपको रेफरेंस देंगे जब भी वो बात करें। तो ये सेकंड चैप्टर टेररिस्ट ग्रुप के साथ जो है ना एक्सप्लेन कर देता है। नेक्स्ट जो थर्ड हमारे पास इसमें चैप्टर है वो है पाकिस्तान लीगल इस्लामाइजेशन। ये बता देते हैं कि पाकिस्तान इस्लामाइजेशन की तरफ मूव ऑन कैसे कर दिया। अब पाकिस्तान इस्लामाइजेशन की तरफ तब चले गए जब ज़ियाउल हक के दौर में ज़्यादा, क्योंकि उसने उस टाइम जो कादियानी थे उस पे जो है ना बहुत रिस्ट्रिक्ट लाज लगाए थे कि वो अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, और दूसरी वो आज़ान नहीं दे सकते, अपने ही मज़हब की टीचिंग नहीं कर सकते। और उसी टाइम हमारे साथ भुट्टो साहब ने उनको तो उसने ही कादियानों को नॉन मुस्लिम करार दे दिया था।
تو یہاں پہ ہمارے پاس ڈسکس ہوتی ہے کہ اسلامائزیشن کی طرف پاکستان کیسے چلا گیا، اور مختلف بلیسفیمی لاز کے بارے میں بتائے گا. یہ پورے چیپٹر اسی کو ڈسکس کرے گا. نیکسٹ جو ہم لوگوں کے پاس فورتھ چیپٹر وہ ہے این آئیڈیولوجیکل ایجوکیشن. یہ بتا دیتا ہے کہ ہمارے جو ایجوکیشن ہے وہ آئیڈیولوجیکل ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم پورے سال میں جب سلیبس کمپلیٹ کروا دیتے ہیں، پھر سلیبس کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر ریپیٹ کرواتے ہیں اسی سلیبس کو. اسٹوڈنٹس کو ہم لوگوں نے یہ نہیں پڑھا ہے کہ اس جو مٹیریل اس کتاب میں موجود ہے اس پہ کوشچن کیسے کرنے ہیں، مٹیریلس کو اس پہ کوشچن ریز کیسے کرتے ہیں، یہ چیز ہم لوگوں نے نہیں پڑھا ہے. پھر وہ نیکسٹ بتاتے ہیں کہ کیمبرج کے اسٹوڈنٹس ہیں ان میں انالیٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے، ایون ایویڈنس کیسے کلیکٹ کرنی ہے، یہ ساری چیزیں ان میں موجود ہیں. جب یہاں پہ آتے ہیں پاکستان کے اگر 10th کلاس اسٹوڈنٹ کو دیکھیں، نہ ان کو ایویڈنس کلیکٹ کرنے کی آپ نہ کر سکتے ہیں، نہ ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ ایک پروپیگنڈا اور یا ایک مس انفارمیشن کو کاؤنٹر کیسے کر دینا ہے. وہ کبھی بھی مس انفارمیشن اور پروپیگنڈا کو کاؤنٹر نہیں کر سکتے. اسی وجہ سے یہ لوگ بہت ہی آسانی سے ایکسٹریمزم کی طرف جا سکتے ہیں. کوئی بھی ان کو برین واش کر دی کیونکہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس کو کاؤنٹر ہم لوگوں کیسے کر دینا ہے، وہ ایکسٹریمزم کی طرف چلے جاتے ہیں. نیکسٹ یہ بتا دیتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کے درمیان کبھی ڈیبیٹ نہیں رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں ایک جو ہے نا کویشچن کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے. تو دوسرے میں یہ سب سے زیادہ بلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کی ایجوکیشن کی وجہ سے ہی ٹیررزم میں اضافہ ہوتی رہی ہے. میں کہہ سکتا ہوں کہ ایکسٹریمزم سے ٹیررزم آتی کہاں سے؟ ایکسٹریمزم ہی جو آتی ہے، لوگ اگر اسٹوڈنٹس کو ریڈیکلائز کریں گے تو اس کے بعد لازمی سی بات ہے یہ جو جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہوں گے، لوگ ہوں گے، جتنے بھی یوتھ ہوں گے، وہ جا کے اس طرح کے گروپس کو وہ جوائن کر دیں گے. نیکسٹ اس میں جو ایکسپلین کر دیتا ہے کہ اسلامسٹ اینڈ مدرسہ اور اسلامسٹ کے بارے میں یہاں پہ وہ بتا دیتا ہے. یہاں پہ یہ ڈسکس کر لیتا ہے کہ پاکستان میں یعنی بہت سے ایسے لوگ ہیں وہ غربت کے شکار ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں اپنے ہی بچوں کو جا کے مختلف مدرسوں میں داخلہ دلواتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ اتنا پیسے بھی نہیں لگتے اور وہ سیکھ بھی رہے ہوتے ہیں. تو اس کی وجہ سے مختلف ایسے مدرسے ہیں یہ کہتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس کو، ان بچوں کو ریڈیکلائز کرتے ہیں، انتہا پسندی کی طرف لے کے جاتے ہیں. پھر نیکسٹ بتا دیتا ہے کہ پاک نیوز رپورٹ 2015 کی اس نے بتایا تھا کہ پاکستان میں 14,000 مدرسے ہیں، ان میں سے 300 ایسے مدرسے ہیں جن کا لنک ہے ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کے ساتھ. مختلف ایون ہمارے پاس ٹیررسٹ گروپس ہیں، ملیٹنٹ گروپس ہیں جو مختلف مدرسے بھی چلا رہے ہوتے ہیں. یہ ڈسکس کر دیتے ہیں، اور کیونکہ یہ بتا دیتے کہ مدرسے زیادہ جو ہے نا ریڈیکلائزیشن بھی بچوں کے جو ہے نا انوالو ہے. پھر یہ بتا دیتا ہے کہ مشرف کے دور میں تو مشرف نے یہ بتایا تھا کہ یہ لائن پوسٹ کر دیا تھا کہ کوئی بھی مدرسہ نہیں کھولے گا بغیر رجسٹریشن کے. جب بھی آپ کوئی مدرسہ کھولے گا تو جس کی رجسٹریشن لازمی ہے. پھر وہ بتا دیتا ہے کہ لوگ یعنی جو ریڈیکل مٹیریلز ہے وہ نہ پڑھائے جائے، اس کو اوائڈ کیا جائے. تو اس پہ بھی اس نے بات کیا تھا. تو یہ سارے چیپٹرز تھے. پھر لاسٹ میں یہ بتا دیتا ہے کہ وے فارورڈ کیا ہے، اس سے ان چیزوں کو سالو کیسے کر دینا ہے، بچنا کیسے ان چیزوں سے. تو وہ سب سے، کیونکہ پاکستان نے جتنے بھی آپریشنز کیے ٹیررسٹ گروپس کے اگینسٹ، تو اس نے کہا کہ ہم لوگوں نے کامیاب ٹیررسٹ آپریشن کر دیا، ٹیررسٹ کو مار دیا. لیکن اصل میں یہ کامیاب آپریشن نہیں ہے، کیونکہ آپ جتنا بھی ان کو مارو گے اس میں اور اضافہ ہوتی جا رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کی ایجوکیشن صحیح نہیں ہوگی، آپ اسٹوڈنٹس کو بتائیں گے نہیں انالیٹیکل تھنکنگ کیسی کرنی ہے، ڈبیٹ کیسی کرنی ہے، اگر کوئی پروپیگنڈا پھیلا رہی ہے مس انفارمیشن، اس کو کاؤنٹر کیسے کر دینا ہے. جب ہم ان کو یہ نہیں پڑھائیں گے تو لازمی سی بات ہے ٹیررزم کی تعداد میں اضافہ ہوتی جائے گی، کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ بات کیا کر رہے ہوتے ہیں، ایکسٹریمزم کی طرف کیسے لے کے جا رہے ہیں. تو بیسٹ وے ہے اگر ٹیررزم کو ختم کرنا ہے، ایجوکیشن کو صحیح کرنا ہے، اسٹوڈنٹس میں انالیٹیکل تھنکنگ لانا ہے، اسٹوڈنٹس کو ڈبیٹ کرنا سکھا دے، اسٹوڈنٹس کو کویشچن کرنا سکھا دے. یہ بیسٹ وے ہے کہ ان سارے چیزوں کو اب لوگ ریزالو کر سکتے. تو دوستوں یہ بک ہم لوگوں نے آج سمری کر دیا.
اب میرے مطابق اگر آپ کو ایکسٹریمزم کو پڑھنا ہے پاکستان میں بہت اچھی لیول میں، آئی تھنک دس ول بی ون آف دا بیسٹ بکس ٹو لرن اباؤٹ دا ایکسٹریمزم۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز ہیلپ فل لگے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبانا۔